बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस चीज़ के मतलब बात करने जा रहे हैं वो बैरूनी मुल्क से तरसीलात के मतलब है कि जो गैर मुल्की दूसरे मुल्कों में जाके काम करते हैं वो अपने अपने मुल्कों में कितना ज़्यादा पैसा भेजते हैं। तो हमारे लिए चूँकि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पाकिस्तान का है, लेकिन हम दुनिया के 10 बड़े मुल्कों का नाम देखना चाहते हैं जो मुल्क दूसरे मुल्कों से ज़्यादा पैसा इस बात में लेते हैं कि वो दूसरे मुल्कों को अपने वर्कर्स भेजते हैं। इस तरह जो दुनिया के 40% जो वर्कर हैं इस वक्त जो इमिग्रेंट्स हैं वो एशिया से जाती हैं, और उनमें से भी 4 ममालिक जो सबसे अहम हैं उनमें पाकिस्तान, इंडिया, चाइना, बांग्लादेश। 20% दुनिया के जो अफरादी मैन पावर जो बाहर जाती है वो इन मुल्कों से जाती है, 4 मुल्कों से जाती है। लेकिन हम देखते हैं कि जो हमारा टॉपिक है वो दुनिया के 10 बड़े मुल्क जो कि दूसरे मुल्कों से इस बात में पैसा लेते हैं कि लोग अपनी तनख्वाहें, जिस तरह मैं और आप जो वीडियो देख रहे हैं सारे, हम अपने पैसे पाकिस्तान में भेजते हैं तो वो कितने कितने पैसे भेजते हैं। तो हम टॉप 10 में से शुरू करेंगे। जो 10वें नंबर पर है वो नाइजीरिया का मुल्क है। नाइजीरिया के मुल्क ने 2020 में 17.2 अरब डॉलर अपने मुल्क में उनके पहुँचे वहाँ पे। तो नाइजीरिया जो है वो तकरीबन 2003 के बाद से दुनिया के टॉप मुल्कों में टॉप 10 मुल्कों में शामिल हो रहा है। कभी अप एंड डाउन उसका चल रहा है, लेकिन 17.2 अरब डॉलर है। अब आप नाम सुन के हैरान हो गए कि जर्मनी भी ऐसा मुल्क है जिसमें जर्मनी के लोग जो दूसरे ममालिक में आबाद है, ज़्यादातर तो अमेरिका में आबाद है, दूसरे मुल्क में, वो भी अपने मुल्कों में 17.9 अरब डॉलर हर साल अपने मुल्क में भेजते हैं। और ये कभी थोड़ा सा अप एंड डाउन हो रहा है। सन 95 में जर्मनी जो है वो तीसरे नंबर पे था उस वक़्त, इंडिया और फिलिपाइन के बाद, जो कि अब दूसरे मुल्कों से ज़्यादा पैसे इस मद में लेता था कि जर्मन लोग दूसरे मुल्कों में काम करते थे और वहाँ से जर्मनी को पैसा जा रहा था। अब ये चीज़ कम होती जा रही, जर्मनी का नंबर 9वां हो गया इस वक्त। इसके बाद अगर आप देखें तो 8वें नंबर पर बांग्लादेश है। बांग्लादेश के लोग जो दूसरे मुल्कों में काम करते हैं उन्होंने बांग्लादेश 21.8 अरब डॉलर बांग्लादेश में भेजे हैं। बांग्लादेश सन 2008 के बाद टॉप 10 मुल्कों में शामिल रहा है। 7वें नंबर पर एक और अमीर मुल्क फ्रांस। फ्रांस सन 95 से लेके अब तक टॉप 10 मुल्कों में चलता आ रहा है। और इसके जो लोग दूसरे मुल्कों में काम करते हैं, फ्रांस के भी ज़्यादातर लोग अमेरिका में जो होते हैं या जर्मनी में होते हैं, वो जो काम कर रहे हैं वो भी अपने मुल्कों में पैसे भेजते हैं। और उस मुल्क का उन्होंने इस दफ़ा उन्होंने 24.5 अरब डॉलर उन्होंने फ्रांस में भेजा है इस साल में। अगर आप देखें तो जो पैसा भेजने वाले ममालिक हैं जहाँ से पैसा ज़्यादा निकलता है उसमें भी फ्रांस का काफ़ी बड़ा हिस्सा है। अगर आप देखें कि उसमें फ्रांस 8वें नंबर पर फ्रांस है जिससे पैसे बाहर जाते हैं, और फ्रांस से 15 अरब डॉलर बाहर जाते हैं, जबकि जर्मनी से 22 अरब डॉलर हर साल बाहर जाते हैं। जर्मनी में आते 17.9 जाते 22 अरब डॉलर है। फ्रांस के बाद जो मुल्क है 6ठे नंबर पर वो पाकिस्तान है। पाकिस्तान में सन 2020 में 26.1 बिलियन डॉलर पाकिस्तान में भेजा गया। और पाकिस्तान 2011 के बाद आप समझ लें कि पाकिस्तान दुनिया के टॉप 10 ममालिक में शामिल हुआ, और एकदम 5 साल में पाकिस्तान 7वें नंबर पर आ गया। उसके बाद 2015 में 7वें नंबर पर था, 2020 में ये 6ठे नंबर पर है। लेकिन अगर आप देखें 2021 के जो अभी, चूँकि अभी तक एग्जैक्ट जिसको बोलते हैं फिगर्स नहीं आए, क्या दादोशुमार नहीं है कि मैं आपको एग्जैक्ट बता सकूं, लेकिन जो एस्टिमेट इनका गवर्नमेंट का था पहले एडवांस में कि वो कहते थे जी इस साल 2021 में हमें 33 अरब डॉलर मिलेंगे। शुरू के 8-10 महीने तो बहुत तेज़ी से ऊपर गए, लेकिन आखिरी 2 महीने जो जाके वो डाउन हो गया। तो इसी वजह से गवर्नमेंट जो है एकदम बौखला के वो कर्जा लेने पर मजबूर हो गई। तो पाकिस्तान में जो इस साल 29 अरब डॉलर 2021 में पाकिस्तान में पहुँचे हैं। अब अगर आप थोड़ा सा मैं इसको एक्सप्लेन और करना चाहता हूँ, पाकिस्तान की टोटल एक्सपोर्ट्स जो है, जो पाकिस्तानी चीज़ें बेचते हैं दूसरे ममालिक को, वो 23 अरब डॉलर बनती हैं। 23, 23.5 या 24 अरब डॉलर, इससे ज़्यादा अभी तक नहीं है।
جو پاکستانی دوسرے ملکوں میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ 29 ارب ڈالر پاکستان میں بھیج رہے ہیں، اور جو پاکستان میں بیٹھے ہوئے ہیں سیاستدان، یہ جو ہے وہ جب بات آتی ہے غیر ان کے حقوق کی کہ جو دوسرے ملکوں میں پاکستانی رہ رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں جی کہ میں آپ کو ایسا اقبال کر دوں جی کہ کہتے ہیں لندن میں بیٹھے ہوئے شخص کو کیا معلوم کہ پاکستان کے مسائل کیا ہیں۔ اپنی طرف سے وہ بات ٹھیک کر رہا ہے کہ لندن میں بیٹھے ہوئے شخص کو معلوم نہیں ہے واقعی کچھ بھی پاکستانیوں کے مسائل کیا ہیں، لیکن جو دوسرے پاکستانی ہیں اس پاکستانی کے علاوہ ان سب کو معلوم ہے کہ پاکستانیوں کے مسائل کیا ہیں۔ اور جتنا آپ لوگ وہاں پہ بیٹھ کے کام کرتے ہو، پوری حکومت چلاتے ہو، بیچتے ہو، ایکسپورٹ کرتے ہو، اس سے زیادہ 80 ملین جو پاکستانی جو دوسرے ملکوں میں رہ رہے ہیں، 80 لاکھ، یہ پاکستان میں زیادہ پیسہ بھیجتے ہیں، تو ان کو زیادہ پتہ ہے نہ کہ آپ کو پتہ ہے۔ دوسرا ایک شخص، میں نے پچھلے دنوں میں کالم پڑھ رہا تھا مفتی منیب الرحمان کا، جب سے اس کو رویت ہلال کمیٹی سے نکالا گیا ہے تو اب تک پاکستان میں جتنے بھی شر و فساد کے جو احتجاجی جلسے جاری ہیں اس میں سب میں اس کا ہاتھ ہوتا ہے۔ اس نے بھی پیچھے کالم لکھا کہ جی غیر ملکی میں دوسرے ملکوں میں رہنے والوں کو کیا پتا کہ کیا مسائل ہیں پاکستان کے، وہ تو اپنے دوسرے دنیا میں مگن ہے، وہ پاکستان چھوڑ کے جا چکے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے، آپ اپنے مسائل حل کریں۔ 20 سال آپ نے کمیٹی کے چیئرمین رہے ہیں اور آپ نے ابھی تک ایک مسئلہ حل نہیں کر سکا چاند دیکھنے کا، اور آپ بتا رہے ہیں دوسرے ملکوں کو جو ہے۔ اب اس میں ایک میں بات کھل رہی ہے، تو ایک آدمی تھا گورنمنٹ میں ہمارا جو اوورسیز کی طرف سے تھا، وہ زلفی بخاری تھا، اس پہ بھی انہوں نے کرپشن کا الزام نکال کے اس کو باہر نکال دیا۔ بعد میں الزامات ختم ہو گئے، اس کو واپس وہ نہیں لے رہے اس وقت ابھی تک گورنمنٹ میں، اور وہ وہاں میں بیٹھا ہوا ہے۔ عمران خان سب سے زیادہ حکومت میں آیا تو اس نے کہا جی غیر ملکیوں کو حقوق دیے جائیں۔ اب بیوروکریسی نے اس سے سب سے پہلا جو کام کرایا، اس نے یہ کرایا کہ جو بھی غیر ملکی باہر سے موبائل فون لے کے آتا ہے اس پہ ٹیکس لگا دو، 3 مہینے سے اوپر پاکستان میں رہے گا تو وہ ٹیکس پے کرے گا، ورنہ اس کا موبائل بند ہو جائے گا۔ اب میں اس کو بیچارہ کہوں یا اس کو نہ سمجھ کہوں یا کیا کہوں، اس کو یہ سمجھ نہیں آئی کہ جو اس کے سب سے جو بڑے ووٹر، سب سے بڑے جو سپورٹر ہیں، اگر ہم پی ٹی آئی میں حصہ لیتے ہیں تو ہم فیس پے کرتے ہیں اس کے لیے، پی ٹی آئی کے ممبر بنے، ہم فیس پے کر کے یہاں سے پیسے اس کو بھیج رہے ہیں، اور وہ سب سے پہلا جو بیوروکریسی سے وار کرواتی ہے وہ ہمارے خلاف کرواتی ہے۔ اس گورنمنٹ کو 3.5 سال کے بعد جا کے سمجھ آئی ہے کہ یہ نہیں، یہ ان کے ساتھ میں زیادتی کر رہا ہوں۔ پاکستان سے جو ایکسپورٹ کر رہے ہیں آدمی، وہ ایکسپورٹ والوں ان کو ٹیکس کی چھوٹ ملتی ہے، ان کو جو کرایہ شپس کا کرایہ ہوتا ہے اس میں چھوٹ ملتی ہے، سب کچھ ہوتا ہے۔ غیر ملکی کو کوئی چھوٹ نہیں ملتی، آپ بس پیسے بھیجو، ہم قربانی کے بکرے اور کچھ بھی نہیں ہے۔ تو یہ ہمیں اپنے حقوق کی طرف تھوڑی سی آواز اٹھانے کی ضرورت ہے اس میں۔ بہرحال ٹاپک میں واپس چلتے ہیں۔ پاکستان کے بعد جو 6 نمبر پر جو ملک آتا ہے، 5ویں نمبر پر وہ مصر آتا ہے۔ مصر نے 29.6 ارب ڈالر بھیجے اپنے ملک میں مصریوں نے، اور مصری 2007 کے بعد ٹاپ 10 ممالک میں چلتے آ رہے ہیں۔ مصر کے بعد فلپائن ہے۔ فلپائن سن 95 سے لے کے اب تک ٹاپ 10 ملکوں میں چل رہا ہے، اور فلپائن کے لوگ بہت زیادہ آباد ہیں، یورپ میں بھی اور امریکہ میں بھی خاص طور پر آباد ہیں۔ 34.9 ارب ڈالر انہوں نے 2020 میں اپنے ملک میں بھیجے ہیں۔ میکسیکو والے بھی سن 95 سے لے کے آج تک ہے، اور میکسیکو کی جو میجارٹی آبادی ہے ان کی، وہ امریکہ کے اندر آباد ہے، اور انہوں نے 42.9 ارب ڈالر 2020 میں اپنے ملک میں بھیجے ہیں۔ چائنا سن 2000 کے بعد ٹاپ 10 ممالک میں شامل ہے، اور 2000 کے بعد 2005 میں ایک دم وہ پہلے نمبر پہ آ گیا تھا، اس وقت وہ دوسرے نمبر پہ چل رہا ہے، اور چائنیز لوگوں نے تقریباً 60 ارب ڈالر اپنے ملکوں میں بھیجے ہیں۔ انڈیا سن 95 سے ٹاپ 1 پہ چلتا آ رہا ہے، صرف 2005 میں تیسرے نمبر پہ گیا تھا، اس کے بعد یہ پھر پہلے نمبر پہ ہے، اور 2020 میں انڈیا کے لوگوں نے 83.2 ارب ڈالر اپنے ملکوں میں بھیجے ہیں۔ 83.2 ارب ڈالر، پاکستان کے ایکسپورٹ سے 3 گنا زیادہ۔ جو پاکستانی ہم اپنے ملک میں بھیج رہے ہیں اس سے 3.5 گنا زیادہ وہ بھیج رہے ہیں۔ خیر ان کی آبادی بہت بڑی ہے تو ان کے لوگ بہت زیادہ باہر ہیں، تو یہ تھوڑا سا ایک تھا کہ اگر ہم لوگ تھوڑی سی کوشش کریں، گورنمنٹ ہماری کوشش کرے، دوسرے ممالک سے اگریمنٹ کرے اور بندے باہر بھیجے، تو یقیناً ہم اس کو زیادہ بڑھا سکتے ہیں۔ میرے لیے دعا کیجیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔